बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। 2025 अपने इख्तिताम को पहुंचा और 2025 वो साल था जिसमें पाकिस्तान ने एक अहम फैसला किया और एक और जो अफ़गान मुहाजिरीन की रिपेट्रिएशन था उसका आगाज़ किया। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि पाकिस्तान ने इस साल में कितने अफ़गान मुहाजिरीन को पाकिस्तान से मुल्क बदर किया और जो आखिरी दिन था यानी 31 दिसंबर को पाकिस्तान से कितने अफ़गान मुहाजिरीन किस बॉर्डर से वापस गए, कितनी फैमिलीज ने पाकिस्तान को खैराबाद कहा और जिस तरीके से पूरी दुनिया में 2025 को खैराबाद कहा जा रहा था और 2026 को खुशामदीद कहा जा रहा था, तो उसके साथ ही कितने अफ़गान मुहाजिरीन ने पाकिस्तान को खैराबाद किया और उनको अफगानिस्तान में खुशामदीद किया गया। इसके ऊपर आज इस वीडियो में हम बात करेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली जो मजीद वीडियोस है वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। सबसे पहले तो वीडियो के आगाज में आप तमाम जितने भी देखने वाले हैं उन तमाम को नए साल की ढेर सारी मुबारकबाद और दुआ यही है कि ये साल आप तमाम लोगों के लिए खुशियों का, कामयाबियों का और सुकून का, इत्मीनान का, इस्तेहकाम का साल हो और जितनी भी तल्ख यादें लेके 2025 खत्म हुआ है वो तमाम चीजें आप 2026 में उन चीजों को फेस ना करें। बहुत सारे लोग कमेंट सेक्शन में आके ये सवाल कर रहे थे कि तकरीबन 6 से 7 दिन हो गए हैं कि कोई वीडियो नहीं आ रही है, तो वो कुछ मसरूफियात थी और कुछ सिचुएशन ऐसी थी कि उसमें मैं फिर वीडियो नहीं बना सकी थी। लेकिन जिस तरीके से हम हर साल के आगाज में एक प्लान मुरतब करते हैं कि जी इस साल में हम ये काम करेंगे और ये काम हम नहीं करेंगे, न्यू ईयर रेजोल्यूशन बनाया जाता है। वैसे तो रात को 12 बजे जैसे ही साल का आगाज होता है तब बनाया जाता है, लेकिन चले आज इस वीडियो में हम जो एक नए साल का जो प्लान है वो इस तरह से बनाते हैं कि अब कोई वीडियो जो है वो स्किप नहीं होगी और अब अफगान मुहाजिरीन के साथ साथ जो वापस से इंटरनेशनल इश्यूज के ऊपर जो हम काम कर रहे थे वो भी मैं कोशिश करूंगी कि एक वीडियो उसके ऊपर और एक वीडियो अफगान मुहाजिरीन की रिपेट्रिएशन और पाकिस्तान और अफगानिस्तान के जो ताल्लुकात है उसके ऊपर बनाऊंगी। और आप तमाम जो देख रहे हैं आप भी एक रेजोल्यूशन बनाएं कि आप तमाम लोग भी फिर वीडियोस को बगैर नागा और बगैर स्किप किए तमाम वीडियोस देखेंगे। अपने टॉपिक के ऊपर आते हैं तो 31 दिसंबर 2025 का ये डेटा है जो कि मैं आपके साथ शेयर करूंगी। 31 दिसंबर को क्योंकि तमाम लोग 2025 को अल्लाह हाफिज करने, खुदा हाफिज करने और नए साल के लिए अपनी तैयारियों में लगे होते हैं, लेकिन उस साल भी पाकिस्तान से अफगान मुहाजिरीन की इनखला जो है वो जारी रहा, जिसमें तुरखम बॉर्डर से सबसे ज़्यादा नज़र आया कि तुरखम बॉर्डर के ज़रिए बहुत सी अफगान फैमिलीज ने ना सिर्फ 2025 को बल्कि पाकिस्तान को भी अल्लाह हाफिज किया और फिर वो वापस अपनी सरजमीन यानी अफगानिस्तान अपने घर नए साल की नई उम्मीदों के साथ वो लोग गए हैं। उसके अलावा स्पिन बोल्दक बॉर्डर से अफगान मुहाजिरीन की वापसी हुई है। उसके अलावा ईरान के 2 बॉर्डर से जहां से अफगान मुहाजिरीन ने ईरान को भी छोड़ा और फिर वो वापस अफगानिस्तान पहुंचे हैं। ये जो डेटा 31 दिसंबर का जो डेटा है ये अफगान रिफ्यूजीज जो महकमा है उनकी जानिब से जारी किया गया है, जिसमें क्योंकि जब अफगान रिफ्यूजीज का जो महकमा है वो जब जारी करता है तो वो ईरान की और पाकिस्तान की दोनों की मिक्स करके जो डेटा उनके पास होता है वो दे रहे होते हैं, तो उसमें इंडिविजुअली वो नहीं देते हैं। लेकिन अलबत्ता जो कल मैं वीडियो बनाऊंगी उसमें ये जो मेरे पास अभी आप ये फाइल देख रहे हैं तकरीबन ये 5 पेज का है, यूएनएचसीआर का ये डेटा है और पूरे साल का है कि 2025 में कितने अफगान मुहाजिरीन गए, उसमें प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड की कितनी तादाद थी, अफगान सिटीजन कार्ड होल्डर्स की क्या तादाद रही, उसमें हमारे जो मुख्तलिफ सूबे हैं उनकी क्या कारकर्दगी रही, क्या कुछ हुआ,
یہ تمام جو ڈیٹا ہے یہ کل، اور کیونکہ یہ کافی لمبا ہو جائے گا تو ہم اس کو 2 ویڈیوز میں کریں گے، اور اب سب سے یہی ہے گزارش کہ آپ وہ ویڈیو اسکپ نہ کریں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ سال 2025 میں ہم نے افغان مہاجرین کی انخلا کو کس طریقے سے پاکستان سے کامیاب کیا، کتنے واپس گئے. کیونکہ اگر آپ بات کریں کہ جنوری سے لے کر نومبر 2025 تک اوور آل اگر افغان ریفیوجیز کی سائٹ سے جو محکمہ وہ ڈیٹا دیتا ہے تو وہ یہ کہتا ہے کہ 2.7 ملین افغان مہاجرین سال 2025 میں جنوری سے لے کر نومبر کے مہینے تک وہ واپس پہنچے ہیں، جو کہ نہ صرف پاکستان سے بلکہ ایران سے، ترکی سے، جرمنی سے، یو ایس سے، اس کے علاوہ یو اے ای سے، اس کے علاوہ ملیشیا سے اور قطر سے، تمام ممالک سے افغان مہاجرین جو ہے وہ واپس پہنچے ہیں. لیکن سب سے زیادہ جو 2 برادر ممالک ہیں جس میں پاکستان اور ایران سر فہرست ہے، یہاں سے یہ افغان مہاجرین واپس آئے ہیں. تو یہ تقریباً جو 27 لاکھ افغان مہاجرین تھے، اس میں سے جو سب سے زیادہ میجورٹی میں جو افغان مہاجرین واپس گئے ہیں وہ پاکستان اور ایران سے گئے ہیں. پاکستان سے آپ کو یاد ہوگا کہ اپریل اور اگست کے مہینے میں سب سے زیادہ افغان مہاجرین واپس گئے تھے اور اس کے بعد اکتوبر کے مہینے میں. لیکن ایران سے جو جولائی کا مہینہ تھا اس مہینے میں بہت سارے افغان یعنی لاکھوں کی تعداد میں افغان مہاجرین واپس گئے ہیں. اچھا ٹاپک سے نکل رہے ہیں واپس 31 دسمبر کی بات کرتے ہیں. تو 31 دسمبر کے دن 450 افغان فیملیز نے پاکستان کو گڈ بائی کیا اور وہ واپس افغانستان پہنچے، یعنی وہ ریٹرن ہوئے ہیں، جس میں سے تقریباً 352 جو افغان فیملیز تھے وہ افغان فیملیز تورخم بارڈر کے ذریعے واپس افغانستان گئے، اور اسپن بولدک بارڈر سے تقریباً 62 افغان فیملیز نے انخلا کیا اور وہ واپس افغانستان پہنچے. اسی طریقے سے 25 جو افغان فیملیز تھے انہوں نے دوسرے بارڈرز کا استعمال کیا اور وہ اسی طریقے سے واپس افغانستان جو ہے وہ پہنچے ہیں. تو سب سے زیادہ جو واپسی کی شرح رہی ہے یا واپس جتنے بھی افغان فیملیز اس ایک دن میں یعنی 31 کے دن گئے ہیں تو وہ تورخم بارڈر سے گئے ہیں. ساتھ میں افغان جو ریفیوجیز محکمہ ہے ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر پاکستان سے 700 تک کے جو انڈیویجولز ہیں وہ بھی واپس آ رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو افغان فیملیز کا واپس آنا ہے، انخلا جو ہے وہ ابھی بھی جاری ہے. اور اس میں سے بہت سارے یعنی جو اگر بات کریں کہ ڈپورٹیز ہیں یا ریٹرنیز ہے تو فورسفلی جو واپس بھجوانے کا جو ریشو ہے وہ زیادہ دیکھنے میں آ رہا ہے، جو کہ لوگوں کو پاکستان ڈپورٹ کر رہا ہے. اور یہ ایک پورے سال کا ہے کہ پورے سال میں ہم نے یہ اتار چڑھاؤ دیکھا کہ کسی دن بہت زیادہ مہاجرین کو ڈپورٹ کیا جاتا تھا اور کسی دن بہت کم تعداد میں، جیسے وہ خود سے رضاکارانہ طور پر واپس جا رہے ہیں تو وہ کم تعداد میں بھی جاتے ہوئے ہمیں نظر آئے تھے. تو اس میں پروف آف رجسٹریشن کارڈ ہولڈرز، افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز، انڈاکیومنٹڈ اللیگل اسائلم سیکرز اور وہ لوگ جن کے ویزا جو ہے وہ ایکسپائر ہو چکے ہیں وہ تمام بھی واپس اس وقت پاکستان سے جا رہے ہیں. اب مزید اس کو کس طریقے سے جاری رکھا جائے گا، کیا یہ ایک سال میں بھی جاری رہے گا، اس کا بھی ڈیٹا آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، اس کی بھی تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. کیونکہ ابھی بھی پاکستان کے اگر ہم صرف ایک صوبے کی بات کریں خیبر پختونخوا کی تو وہاں سے افغان مہاجرین کی، کیونکہ وہاں پہ جو افغان مہاجرین کا جو ایک ڈیٹا ہے، جو ایک ہمارے پاس ریشو ہے وہ سب سے زیادہ ہے، تو وہاں سے ابھی تک فورسفلی کسی کو واپس نہیں بھجوایا گیا ہے. ہاں ریٹرنیز اگر وہاں سے ہیں تو وہ جا رہے ہیں لیکن فورسفلی اس حساب سے واپس نہیں بھجوایا گیا ہے. تو یہ شاید ممکن ہے کہ ایک سال اور مزید یہ 2026 لگے، لیکن 2026 میں افغان مہاجرین کی اس انخلا کو کس طریقے سے جاری رکھا جائے گا اس کے اوپر بھی ایک ویڈیو بنائیں گے. لیکن کل اور پرسوں یو این ایچ سی آر کا یہ جو 5 صفحوں پر مشتمل یہ جو ڈیٹا آیا ہے 2025 کا، اس کے اوپر ہم بات کریں گے. اور آپ اس کے لیے بیل آئیکن لازمی پریس کریں تاکہ آپ کے پاس یہ جو جیسے ہی کل میں اپلوڈ کروں تو آپ لوگوں کے پاس جو میسج ہے وہ آئے تو آپ لوگ یہ دیکھ سکیں، آپ لوگوں کو پتہ چلے کہ 2025 میں کس طریقے سے افغان مہاجرین کو واپس بھجوایا گیا تھا. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آ جاتی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، ساتھ کمنٹ سیکشن میں اپنے قیمتی آراء سے لازمی آگاہ کیجیے گا. آپ لوگوں نے کس طریقے سے سال کو ویلکم کیا وہ بھی لازمی بتائیے گا، اور آپ لوگوں نے کیا پلان مرتب کیا ہے اس سال کو کس طریقے سے گزاریں گے وہ بھی ساتھ لازمی کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا. مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ.